لا برات ہم لے کے آگئے ہیں. سب سے پہلے ہم آئیں جی مسجد میں. مسجد میں دو رکعت نماز ادا کی جائے گی, دو نفل ادا کیے جائیں گے سوری. تو اس کے بعد پھر پانی کے تھوڑے سے دو تین انتظام ہیں, وہاں جائیں گے. تو میں آپ کو دکھاتا ہوں جا کے. یہ جناب بھائی چاری چودھری سفیان صاحب, چودھری نزاکت, اور میں بلاگر بنا خود بلاگ بنا رہا ہوں. آہل صاحب جناب آئے ممو کی برات کے ساتھ. آکڑے کیوں اللهم صل على محمد.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وسلم على اصحابه وعلى اله وصحبه اجمعين على ذات الله الصالحين اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا رب اغفر وارحم انت ارحم الراحمين. پورا ولاگ دیکھا تو الحمدللہ میں بھی آیا ہوں گھر میں تو یہ چھوٹی سی تقریبات تھی ہماری مطلب کہ ہمارے کلچر کے مطابق تو ڈول ڈمکا تو ہم نہیں کرتے اتنا کوئی شوق بھی نہیں ہے لیکن سادہ شادہ سا چھوٹا سا بیاہ تھا الحمدللہ آئی ہوپ سو آپ کو یہ اچھا لگا ہوگا تو میں بھی گھر آیا ہوں کچھ چیزیں لے کے آنی تھی گھر میں جلدی ابھی گھر میں کوئی نہیں ہے تو میں تھوڑا پہلے آ گیا تو رخصتی الحمدللہ ہو گئی ہے تو آئی ہوپ سو آپ کو یہ ولاگ اچھا لگا اگر اچھا لگا تو پلیز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر کے جائیے گا لائک کر کے جائیے گا کمنٹس کر کے بتایا کریں اپنی رائے کا اظہار دیجیے گا دیا کریں تو ابھی اپنے بھائی کو جا دیجیے ان شاء اللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں خدا